बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट और आज की हमारी हिट स्टोरी है कोयटा कलेक्ट्रेट कस्टम्स के हवाले से। वहां से पहले हमने आपको बताया था कि वहां पे इंस्पेक्टर हैं आहद दुरानी साहब, जो वर्दी पहनते हैं सुपरिटेंडेंट की, और अख्तियारात हैं उनके कलेक्ट्रेट, पूरे कलेक्टर के अख्तियारात को वो इस्तेमाल करते हैं। उसकी फॉलो अप स्टोरी नाज़रीन बड़ी खौफनाक है। एक तो मैं आपको बताऊँगा कि कोई 13 चेक पोस्ट हैं, वहाँ से क्या क्या मुबैना तौर पे इनकम आ रही है, भत्ता आ रहा है, और उसके अलावा उन्होंने एक पुलिस की फ़ोर्स भी अपनी बनाई हुई है। फिर एक चेक पोस्ट है लखपास, उसके ऊपर छापा पड़ा था, वहाँ से अच्छी खासी रकम बरामद हुई थी। वो किधर गई, वो किसकी थी, हालांकि छापा मारने वाले भी गैर मामूली लोग थे। और फिर इसके अलावा 20 अफसरान जो हैं कराची से कोयटा भेजे गए थे ताकि स्मगलिंग का ये जो सारा नेटवर्क है इसको तोड़ा जा सके और इस अजाब से छुटकारा पाया जा सके। लेकिन फिर आहद दुरानी साहब ने कोई ऐसा छू मंतर उन पर किया है कि वो सारे का सारा मामला गोल ही हो गया, बल्कि वो 20 अफसरान जो हैं अब किसी काम जोगे नहीं रहे। तो नाज़रीन, हम शुरू करते हैं। पहले जो सबसे अहम बात है आहद दुरानी साहब। आहद दुरानी साहब का मैंने आपको बताया कि वो हैं इंस्पेक्टर, वर्दी पहनते हैं, सुपरिटेंडेंट के इख्तियारात इस्तेमाल करते हैं कलेक्टर के। लेकिन आज ये जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि उनके अपने सिपाहियों की वहाँ पे फोर्स है जो अपने उन्होंने कार ख़ास के तौर पे रखे हुए हैं। ताल्लुक उनका कस्टम से ही है, लेकिन वो काम करते हैं सिर्फ़ और सिर्फ जनाब आहद दुरानी साहब के लिए। और आहद दुरानी साहब के लिए वो काम क्या करते हैं कि जो भी वहाँ पे अफसर आता है, इन जो सिपाही हैं इनकी ड्यूटी ये है कि उनसे मुतल्लिक़ ख़ास मालूमात इकट्ठी की जाएँ, और वो मालूमात जो हैं वो जनाब आहद दुरानी साहब के पहुँच जाती हैं। और यही वो मालूमात हैं जो उनके मुस्तकबिल के लिए आसानियाँ पैदा की जाती हैं। और ये जो ख़ास सिपाहियों का टोला है, वो हर अफसर, कोई छोटा बड़ा, कोई असिस्टेंट कलेक्टर, डिप्टी कलेक्टर या कलेक्टर वहाँ पे आता है तो उसके हवाले से हसास मालूमात इकट्ठी करता है। और फिर इन्हीं मालूमात के नतीजे में जो आइंदा के लिए तकर्रियाँ, तबादले और बाकी जो मामलात होते हैं, इन्हीं मालूमात के सहारे होते हैं। ये ज़राए ने हमें बताया है कि ये वो नेटवर्क का सारा सिलसिला है जिसने आहद दुरानी साहब को इतना ज़्यादा मजबूत बनाया हुआ है। और फिर ज़राए ने जो नाज़रीन मुझे बताया कि जो 13 चेक पोस्ट हैं, वैसे तो 15 चेक पोस्टों पे इनका राज है, लेकिन मेरे ज़राए ने कहा है कि 2 चेक पोस्टों का मैं बाद में आपको बताऊंगा कि वहाँ से कितना आता है। लेकिन उन्होंने 13 चेक पोस्टों की जो एक लिस्ट बना के भेजी है, उसके मुताबिक जो लखपास चेक पोस्ट है उससे मुबैना तौर पे माहाना 8 लाख रुपए का भत्ता जो है वो वसूल किया जा रहा है। और फिर दूसरी है ज़ियारत क्रॉस चेक पोस्ट, और इस चेक पोस्ट से भी 8 लाख रुपए की माहाना ज़ियारत की जा रही है जनाब, भत्ते की शक्ल में। और फिर तीसरी है जी राकनी चेक पोस्ट। राकनी चेक पोस्ट जो है वो 6 लाख रुपए माहाना जो है वो भत्ता पैदा कर रही है। फिर मानीखा चेक पोस्ट है जी, ये 5 लाख रुपए यहाँ से माहाना भत्ता वसूल होता है। और फिर दालबदीन चेक पोस्ट जो है ये 6 लाख रुपए माहाना जो है भत्ता पैदा करती है। और सराब चेक पोस्ट जो है ये भी 8 लाख रुपए माहाना जो है भत्ता अदायगी में शामिल है। और फिर दरख्शां चेक पोस्ट जो है उसके बारे में बताया जाता है कि जी 4 लाख रुपए माहाना ये अदा कर रही है। और फिर कोलपुर चेक पोस्ट जो है वो भी 4 लाख रुपए अदा कर रही है। माशखेल चेक पोस्ट जो है वो 3 लाख रुपए माहाना अदायगी की ज़िम्मेदार है। और नौकंडी चेक पोस्ट जो है वो नौकंडी के हवाले से बताया गया है कि वो भी 3 लाख रुपए माहाना अदायगी करती है। और नौशकी चेक पोस्ट जो है वो 6 लाख रुपए माहाना भत्ता अदायगी की ज़िम्मेदार है। और यारू चेक पोस्ट जो है, यारो चेक पोस्ट 5 लाख रुपए माहाना जो है वो भत्ता अदायगी में शामिल है। फिर शीलाबाग चेक पोस्ट जो है वो 3 लाख रुपए माहाना मुबैना तौर पे भत्ता अदा करती है। यानी यहाँ पे जो लोग जिनकी तकर्री है, जिन्होंने इनका चार्ज संभाला हुआ है, वो अपने दुरानी साहब के लिए, उनको राज़ी करने के लिए उनके दरबार पे ये मुबैना इस भत्ते की सलामी देते हैं। और नाज़रीन, फिर मैंने पिछले प्रोग्राम में आपको बताया था कि आहद दुरानी साहब का ये भी कमाल है कि आहद दुरानी साहब सिर्फ ये काम नहीं करते जो मैंने आपको बताया कि एक इंस्पेक्टर वहाँ से रिटायर हो गए, राणा अफसर खान साहब। अब कस्टम में तो नई नौकरी हासिल करना बड़ा मुश्किल है, लेकिन जनाब आहद दुरानी साहब ने उनको लॉ ब्रांच में दोबारा उनकी तकर्री कर दी। और कस्टम के किसी बड़े अफसर ने उनको दोबारा इस बारे में नहीं पूछा कि जनाब आपने ये क्या किया।
اور ہماری ایف بی آر بھی خاموش ہے، اور لا برانچ میں ان کی تقرری، اور یہ وہ لا برانچ ہے جہاں پہ ان کے اشارہ ابرو پہ لاکھوں کروڑوں اربوں روپے کے جو کیسز ہیں ان کا فیصلہ ہوتا ہے. اور بتایا جا رہا ہے کہ رانا افسر خان کی وجہ سے قومی معیشت کو، قومی خزانے کو ماہانہ کروڑوں روپے کا نقصان پہنچ رہا ہے، چونکہ کیس کو کمزور کر دیا جاتا ہے. اور کیس کو کمزور کس صورت میں کیا جاتا ہے؟ جب سمگلر جو ہیں وہ مبینہ ادائیگی کر دیتے ہیں، گٹھ جوڑ ہو جاتا ہے، تو پھر رانا افسر کی جو پینسل ہے وہ اپنا کام دکھاتی ہے. تو یہ بھی ہمارے افسران بالا کو، ہمارے چیئرمین ایف بی آر کو اور ہمارے جو حساس ادارے ہیں ان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ صرف ایک شخص کے، رانا افسر خان کے جو قلم ہے اس کے رحم و کرم پر کروڑوں اربوں کے کیسز جو ہیں وہ قومی خزانے سے ان کو دور کر دیا جاتا ہے اور قومی خزانے کو بھاری نقصان ہوتا ہے. اور پھر ناظرین، میری معلومات کے مطابق کراچی سے 20 افسران جو ہے وہ بھیجے گئے تھے. ان کو اس لیے بھیجا گیا تھا کہ اس نیٹ ورک کو، کوئٹہ کلیکٹریٹ کسٹم کے نیٹ ورک جو یہاں پہ سمگلنگ کا نیٹ ورک ہے، اس کو توڑا جا سکے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ فیلڈ مارشل جناب عاصم منیر صاحب جو ہیں ان کی پالیسی ہے کہ سمگلنگ کے حوالے سے زیرو ٹالرنس، کہ اس کو برداشت نہیں کیا جائے گا. اور انہوں نے اس سلسلے میں کافی اقدامات بھی کیے ہیں. وزیر اعظم نے انہی کے حکم پہ وزیر اعظم معائنہ کمیشن میں بریگیڈیئر رانجھا کی سربراہی میں انکوائری کمیٹی بنائی تھی، اور انہوں نے یہاں پہ تحقیقات بھی کی تھی کہ کن افسران کا کس سمگلر کے ساتھ تعلق ہے. یہ اسی سلسلے کی ایک کڑی تھی. اور یہ جو 20 افسران بھیجے گئے کہ ان کا کام تھا وہاں پہ جا کے اس سارے نیٹ ورک کو توڑنا اور عہد دورانی کے حوالے سے فائل مرتب کر کے اوپر بھیجنا کہ جناب یہ دھندا یہاں پہ ہو رہا ہے اور اس طریقے سے ہو رہا ہے اور کون قانون کی دھجیاں اڑا رہا ہے. لیکن پھر ایک مہینے میں ہی، یعنی یہ جو 20 افسران آئے تھے، عہد دورانی صاحب نے ان کو ایک مہینے میں ہی ایسا نکارہ کیا ہے کہ وہ کوئی رپورٹ یا تو تیار کرنا نہیں چاہتے، یا ان کو تیار کرنے نہیں دی جاتی، یا پھر وہ بھی شامل حال ہو گئے. خربوزے کو دیکھ کے خربوزہ رنگ پکڑ گیا. یہ اس پہ بھی تحقیقات ہونی چاہیے کہ 20 افسران کی جو ذمہ داری لگائی گئی تھی ان کو کون سا سانپ سونگھ گیا، وہ کیوں وہ رپورٹ مرتب نہیں کر سکے جو ان کی ذمہ داری لگائی گئی تھی. اور ناظرین، عہد دورانی صاحب کے حوالے سے وزیر اعظم پورٹل پہ بے شمار شکایات کی گئی تھی، لیکن پھر بھی ان کو کچھ نہیں، یہاں سے ادھر ادھر نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ وزیر اعظم پورٹل کو جو جواب دیا جاتا ہے وہ کوئٹہ کسٹم کلیکٹریٹ میں جب وہ انکوائری پہنچتی ہے یا لیٹر پہنچتا ہے کہ جواب دیا جائے، تو اس کا جواب عہد دورانی صاحب اپنے ہاتھوں سے خود تحریر کرتے ہیں. لہٰذا وہ ایسا جواب تحریر کرتے ہیں اور ان کے ساتھ رانا افسر جو ہیں وہ قانونی پہلوؤں کے حوالے سے ان کی رہنمائی کرتے ہیں. تو ایسا جواب دیا جاتا ہے کہ اس کے بعد وزیر اعظم پورٹل بھی لاجواب ہو جاتا ہے کہ دیکھیں کہ ایک انسپیکٹر جو وردی پہنتا ہے سپریڈینٹ کی، جو اختیارات استعمال کرتا ہے کلیکٹریٹ کے پورے، اور وہ وزیر اعظم کو بھی بے اثر بنا دیتا ہے. اور ناظرین، میں نے آپ کو بتایا کہ کوٹ لکھ پاس چیک پوسٹ جو ہے، اس حوالے سے بھی ایک واقعہ جڑا ہوا ہے. وہاں پہ چیک پوسٹ ایلیٹ فورس نے وہاں پہ چھاپا مارا تھا، اور وہاں سے ایک بہت بھاری رقم جو ہے برآمد ہوئی تھی. مبینہ طور پہ کچھ لوگوں نے کہا کہ جی یہ عہد دورانی کی رقم ہے. اب اس پہ تحقیقات ہوئی، وہ تحقیقات پتہ نہیں کدھر چلی گئی، وہ راستے میں گم ہوگی. میں نے مختلف ذرائع سے پتہ کیا، انہوں نے کہا جی فی الحال اس کی رپورٹ مرتب نہیں ہوئی، یہ طے نہیں ہوا کہ وہ رقم کس کی تھی، عہد دورانی کی تھی یا نہیں تھی، وہ لکھا ہی نہیں گیا. چلیں جہاں بھی ہے تو جناب لنگڑیال صاحب کو اس بارے میں دیکھنا ہوگا کہ یہ وہ رقم کس کی تھی. وہ جس کی بھی تھی، میں نہیں کہتا کہ جی عہد دورانی صاحب کی تھی، آپ خود تحقیقات کروائیں کہ جو چیک پوسٹ ایلیٹ فورس جس نے چھاپا مارا تھا لکھپال چیک پوسٹ پہ، تو وہاں سے برآمد ہونے والی رقم کس کی تھی اور وہ رقم کہاں گئی، کیا قومی خزانے میں آئی، اور اس کی مقدار، اس کی تعداد کتنی تھی، وہ کتنے کروڑ تھی، وہ کتنے لاکھ تھی، ارب تھی، جو بھی تھی، اس کی ملکیت کا دعوے دار کون تھا، اور اگر وہ کسی کی بھی ملکیت نہیں تھی تو کس سے برآمد ہوئی تھی، وہ کون سا سمگلر تھا جس سے وہ پکڑی گئی تھی. یہ ساری چیزیں جواب طلب ہیں اور جواب دینا ہوگا کوئٹہ کلیکٹریٹ آف کسٹم کو. اور یہ جواب تو لینا ہوگا، چیئرمین ایف بی آر لیں گے، یا وزیر اعظم معائنہ کمیشن لے گا، یا وزیر اعظم صاحب خود لیں گے، یا پھر فیلڈ مارشل جناب عاصم منیر صاحب کی جو ٹیم ہے وہ ان سے پوچھ سکتی ہے. اور ناظرین، اس کے علاوہ کچھ وہاں کے ان کے ستائے ہوئے جو کسٹم کے سپاہیان ہیں، انہوں نے مجھے جو درخواستیں اپنی بھیجی ہیں انہوں نے ارباب اختیار کو دی تھی. اب اگلے پروگرام میں آپ کو وہ بتاؤں گا کہ کس سپاہی نے کو کیا دکھ دیا ہے عزت مآب جناب عہد دورانی نے اور اس کے ساتھیوں نے.
تو اس نے کس کو درخواست دی اور اس درخواست پہ کارروائی کیا ہوئی. یہ سارے سلسلہ میں اگلے پروگرام میں آپ کے سامنے رکھوں گا. یہ پارٹ 2 تھا اس کا پہلا پارٹ آپ دیکھ چکے ہیں. یہ آج کے پروگرام میں ہم نے آپ کو بتایا کہ کون سی چیک پوسٹ کتنا پیسہ ادا کر رہے ہیں. شمشاد مانگٹ کو فی الحال اجازت دیجیے. اللہ حافظ.